ओ भाई साहब, व्हाट अ मैच इट वाज। कराची का और इस्लामाबाद यूनाइटेड का, लेकिन एंड जैसे भी हुआ, लेकिन मेरा ख्याल है इस टूर्नामेंट का सबसे बेहतर, सबसे मज़े का और सबसे नील बाइटिंग मैच जो है वो यही वाला मैच था जो भी ख़त्म हुआ है। उसके स्कोर पे भी हम बात करेंगे, उसके अलावा और भी बहुत सारी खबरें हैं आपके लिए। और एक तो ये है कि मोहम्मद हसनैन के बाद जो है वो शाहीन शाह अफरीदी का जो बॉलिंग एक्शन है उस पर भी किसी एक प्लेयर ने सवाल उठा दिए हैं और उसके बारे में आपको बताएंगे। लेकिन अभी बाकी भी स्टोरीज कवर कर लें, जाहिर बात है हम आपको ये भी बताएंगे कि ये जो एक फ्लाइंग किस करते हैं फ़खर जमान, तो वो किसको करते हैं, क्या सिचुएशन बनती है, इसके बारे में भी आपको बताएंगे आज के वीलॉग में। और उसके अलावा पाकिस्तान की टीम इंतज़ार कर रही है, टेस्ट टीम जो है कि तो T20 चल रहा है ना, लेकिन टेस्ट टीम जो है वो इंतज़ार कर रही है कि ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स आएँ तो यहाँ पे ज़रा उनके साथ ज़रा हॉर्न्स लॉक हों। तो उसके लिए नेट प्रैक्टिस जो शुरू होने वाली है या उसके लिए फिटनेस कैंप जो लग रहा है, अब उसके बारे में भी आपको बताएंगे। लेकिन अभी कहाँ से शुरू करें, पहले इस मैच की बात कर लें कि पहले बाकी चीज़ों की बात कर लें? पहले मेरे लिए ये बात कर लेते हैं कि हसनैन के बाद जो है नाज़रीन, शाहीन शाह अफरीदी का जो बॉलिंग एक्शन है जो वो भी कंट्रोवर्शियल की नज़र होने लगा है और होते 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 बच गया है, नहीं बचा इधर पता चल जाएगा। हुआ ये कि लास्ट पिछले दिनों जो मैच हो रहा था, जब कोयटा ग्लैडिएटर्स का और लाहौर कलंदर्स का मैच हो रहा था, तो जेसन रॉय जो एक बड़े टेरर बने हुए हैं कोयटा ग्लैडिएटर्स की तरफ से, और वो समझ रहे हैं कि उनसे बड़ा इस वक्त बैट्समैन कोई नहीं है। ठीक है, अच्छी इनिंग खेल ली हुई और कोयटा ग्लैडिएटर्स को उन्होंने बड़ा रिलीफ भी दिया है, बचत भी करवाई है, लेकिन उसके बाद बहुत बड़ा मार्का नहीं मार सका कोयटा ग्लैडिएटर्स भी और रॉय भी, जेसन रॉय भी। तो उन्होंने जो है जब लाहौर कलंदर के साथ उनका मैच हुआ तो जिस तरह से ज़ीरो पे शाहीन शाह अफरीदी ने उनको जो है आउट किया, तो उसके बाद उन्होंने डग आउट में जाके जो है एक नया मसला खड़ा कर दिया। उन्होंने कहा कि जनाब ये शाहीन शाह अफरीदी का जो बॉलिंग एक्शन है वो मेरा ख्याल है ख़राब है। तो वो ऐसी सिचुएशन बनी थी कि वो रिपोर्ट कर दें या कैसे कर दें, रिपोर्ट हो जाए तो फिर एक लंबा रौला पड़ जाता है, सारा कुछ हो जाता है। लेकिन जो स्पोक्स पर्सन है कोयटा ग्लैडिएटर्स के, वो उन्होंने कहा है कि जेसन रॉय का ये अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू था। जो बात उस वक्त हीट ऑफ द मूवमेंट थी, बात खत्म हो गई, लेकिन वो ऐसा नहीं है कि हमने रिपोर्ट कर दिया कि ऐसी बात कर दी है तो बावला रफा दफा हो गया, वरना नवा कट्टा खुल जाना सी और नवा रौला पै जाना सी। पहले बेचारा मोहम्मद हुसनैन जो है वो ख्वार हो रहा है, लेकिन जेसन रॉय को भी ज़रा थोड़ा सा ज़रा होश के नाखून लेने चाहिए कि इस तरह से इतने बड़े लेजेंडरी प्लेयर्स, जिन प्लेयर्स को अवार्ड दिए जा रहे हैं आईसीसी की तरफ से, तो उसके बारे में ऐसी बात कर रहे थे। लेकिन बचत ही हो गई और मेरे ख्याल बचत जेसन रॉय की भी हो गई। नेक्स्ट टाइम विल सी कि जेसन रॉय के साथ हम क्या सलूक करते हैं, क्या होता है, किस तरह से होता है, क्योंकि इतने बड़े प्लेयर्स के बारे में इस किस्म की बात कर देना जो है वो कोई बहुत अच्छी, बहुत आसान, बहुत सीधी सादी बात नहीं थी। दूसरी स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। दूसरी स्टोरी बड़ी मज़े की है। दूसरी स्टोरी ये है कि जो हमारा शरीफ सा काका जो है वो कभी कभी गुस्से में भी आ जाता है, जिसका नाम फ़खर ज़मान है। तो वो जो है वो जब 50 करता है तो बड़ी फ्लाइंग किस करता है, तो वो उसके बारे में बड़ी कॉन्ट्रोवर्सी चल रही थी, क्या करता है, व्हाट इज़ दिस बिहेवियर, ये क्या हो रहा है। तो हमने पता किया, से पता किया, चेक कराया, सारा कुछ हुआ, उससे भी बात हुई, उससे भी पता किया, तो पता चला कि उसने कहा जनाब कि वो असल में मेरा बेटा है जैन। तो क्योंकि आइसोलेशन की वजह से, बबल की वजह से, वर्सेस से मैं उसको मिल नहीं पाता, तो उसने एक वीडियो नोट और वॉइस नोट मुझे भेजा है। और वीडियो नोट जो है वो एक कार्टून है जो ऐसे फ्लाइंग किस करता है अपने किसी अचीवमेंट के बाद। तो उसने कहा कि बाबा जब आप 50 स्कोर करेंगे तो 50 स्कोर करने के बाद आपने जो है मुझे फ्लाइंग किस करनी है। ओह सो क्यूट। तो वो जो है वो फ्लाइंग किस जो है वो मास्टर जैन के लिए है, और वो माशाल्लाह क्या व्हाट अ प्राउड सन ऑफ अ प्राउड फादर माशाल्लाह। तो ये सारी सूरत हाल चल रही है। एक आपको छोटी सी खबर देते हैं, उसके बाद हम कराची और इस्लामाबाद की तरफ चलते हैं। छोटी सी खबर ये है कि 16 फरवरी से कैंप लग रहा है कराची में, जिसमें पाकिस्तान की टेस्ट टीम के जो प्लेयर्स जो T20 के PSL के अंदर इन्वॉल्व नहीं है ज़्यादा सारे, तो वो वहाँ पे नेट करने लगे हैं और प्रैक्टिस करने लगे हैं ताकि अपने दांत तेज़ कर लें, अपने गेंद तेज़ कर लें, अपने बैट तेज़ कर लें। किसके लिए? ऑस्ट्रेलिया के टूर के लिए, जो मार्च के फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो जाएगा। और वी हैव वेरी हाई होप्स, 20-24 साल के बाद वो ऑस्ट्रेलिया आ रहा है, और उसके बाद देखें क्या सिलसिला बनता है, क्या सूरत बनती है। लो जी, अब आते हैं PSL की तरफ। PSL का रौला पै गया और बड़ा नेल बाइटिंग मैच हुआ और बड़ा मज़ा आया। आखिरी बॉल तक हम लोगों की सांसें रुकी हुई थी। हम कह रहे थे कि एक रिकॉर्ड बन रहा है, रिकॉर्ड टूट रहा है, रिकॉर्ड बन रहा है, रिकॉर्ड टूट रहा है। रिकॉर्ड ये बन रहा था कि भाईजान मेरा ख्याल है किसी कौम ने, किसी टीम ने 7 मैचेस इकट्ठे एक दफ़ा नहीं हारे, और ये रिकॉर्ड जो है वो कराची किंग्स की तरफ जा रहा था, जिसके जो मालिक हैं सलमान इकबाल साहब। वी फील सो सॉरी फॉर हिम एंड सो सॉरी फॉर ऑल द टीम, क्योंकि हम चाह रहे थे कि सब कुछ बड़े अच्छे तरीके से हो जाए और ये टीम भी उतना ही
تھورلی پارٹیسپیٹ کرے. اور لیکن اب ایسی چیز نہیں ہو سکی. سلمان اقبال صاحب نے تو لاسٹ ٹائم اپنے فینس سے بھی کراچی کے لوگوں سے اور سب کے ساتھ پوری پاکستان سے معافی مانگ لی تھی کہ کچھ سچویشن انفارچونیٹ سچویشنز تھیں, کوئی پلیئرز کوئی ڈنگ کا شکار ہو گئے, کچھ پلیئرز انفٹ ہو گئے, جس کی وجہ سے اتنی اچھی ٹیم وہ گیدر نہیں کر سکے. اور محمد رضوان ویسے چڑھا ہوا ہے, یہ اس کے بابر اعظم کو اچھی ٹیم ہم پرووائڈ نہیں کر سکے, جس کی وجہ سے وہ اچھا ریزلٹس ہمیں دے سکیں. تو ویری ویری انفارچونیٹ, ویری سیڈ. لیکن چلے جیسے بھی ہے, اب تو ہمیں آگے نکلنا ہے اور اس میچ کی بات کرنی ہے. اور میچ میں جو ہے بابر اعظم نے ٹاس بھی جیت لیا, اور ٹاس جیتنے کے بعد جو انہوں نے کہا کہ جو روایتی ایک طریقہ ہوتا ہے کہ جو دوسری ہاری چاہے ٹیم ہے تو اس کو آگے لگایا تھا کہ چلو جا کے بیٹنگ کرو. بیٹنگ شروع ہوئی, بیٹنگ کی 10 اوور بڑے آرام سے کھیلو, بڑے پکڑ کے رکھ لا, کسی پلیئر کو انہوں نے آگے نکلنے دیا, بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے کھیلا پورا. آپ کو تھوڑا سا اس کو سمری بتا دوں کہ ہیلز نے 25 رنز کیے, شاداب نے 34 رنز کیے, فہیم اشرف نے 29 ناٹ آؤٹ کیے, اور آصف علی نے ذرا میچ گھما دیا کیونکہ وہ 28 رنز کر لیے انہوں نے, جس کی وجہ سے تھوڑا سا اسکور جو ہے وہ بڑا اپ بلڈ ہو گیا. 10 اوور فرسٹ 10 اوورز ویک, اینڈ نیکسٹ 10 اوورز میں اسلام آباد یونائٹیڈ نے ٹیک اپ کیا اور سارا کچھ 191 تک اسکور کر لیا, اور 7 اس کے پلیئرز آؤٹ ہو گئے تھے. تو یہ تھوڑا سا ڈر لگ گیا تھا, جس میں اماد وسیم نے کراچی کنگز کے 4 اووروں میں 2 آؤٹ کر لیے 30 رنز دے کے. تھامسن نے جو ہے وہ 1 آؤٹ کیا 22 رن دے کے, 2 اووروں کے اندر 22 رن کھائے اس نے. حمزہ واز گڈ, اس نے 4 اووروں میں 31 رن دیے اور 1 وکٹ لی. تو اس طرح سے یہ سارا کچھ چل رہا تھا. اس کے بعد جب کراچی کنگز کی باری ہے تو کراچی کنگز نے بہت ہی ڈاماڈول ہو گیا, اور سچویشن کچھ آڈ قسم کی ہوگی. سچویشن آڈ قسم کی یہ ہو گئی کہ ذیشان ضمیر جو بڑا اچھا بالنگ کر رہے تھے, ان کو جو ہے ان کو بھی ہیمسٹرنگ ٹائپ سچویشن ہو گئی. اس میں 1 وکٹ 1 اوور میں 1.3 اوورز کرائے انہوں نے, 10 رن دیے اور 1 وکٹ بھی لے چکے تھے, لیکن ہیمسٹرنگ ہوئی جس کی وجہ سے پورا اوور نہیں کر سکے, اور پورا اوور دوسرے پلیئر نے باقی کیا اس میں. اور آڈ سچویشن یہ تھی کہ اسی دوران شاداب خان کو بھی ہیمسٹرنگ ہو گئی, وہ بھی ہیمسٹرنگ ہو گئی, تو وہ بھی باہر چلے گئے اور صورتحال بڑی عجیب سی ہوگی. 2 مین بالرز جو ہیں وہ باہر ہیں, اور کراچی کنگز کے جو ہیں وہ بندے غصے میں ہیں کہ انہوں نے آج تو میچ جیت ہی جانا ہے اس میں, لیکن بڑی پریشان کن صورتحال, بہت پریشان کن وہ بڑا ہی بیڑا گرک ہو رہا تھا ان کا. ان کو اسلام آباد والوں کو اپنا کچھ چوتھا پلیئر 5واں بالر نہیں مل رہا تھا کہ یار کس طرح سے کریں. اور جب شاداب باہر چلے گئے تو محمد آصف علی جو ہے, آصف علی became the captain. Obviously he's supposed to be the vice captain, then he turned to be the captain when Shadab was not there. تو انہوں نے جو ہے فیصلہ کیا کہ بھائی جان میں خود بالنگ کراؤں گا. انہوں نے اسپن بالر پاس چلا, جی بڑا اچھا بالر ہے یار, اس نے تو جو ہے وہ 3 اوور کرایا اور 27 رن دے کے 2 وکٹیں لے لی, اور تیسرے اوور میں ان کے 2 کیچ ڈراپ ہوئے. بڑی بری سچویشن تھی, ورنہ تو بڑا زبردست قسم کا سلسلہ وہ لے چکے ہوئے تھے. پورا میچ وہاں پہ ختم کرا دیا ہوا تھا. پورسٹ فیلڈنگ آف اسلام آباد یونائٹیڈ. ہمیں تو لگ رہا تھا کہ جن کو پیسے پوچھ لے گئے, مطلب قصہ مکا تھا انہوں نے, کیونکہ نہ وہ ان سے کیچ ہوئے, کوئی 3-4 کیچ چھوڑے انہوں نے کوئی 3-4 جو ہے وہ ایسے بال چھوڑے جس میں سے چوکے بھی ہوئے, چھکے بھی ہوئے, اس قسم کی صورتحال کر کے, مس فیلڈنگ اور پتہ نہیں کیا کر کے ایسا کوئی ڈپریشن موڈ ہو گیا کہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا ہو گیا. ایک دم اتنا نوز ڈائیو ہوا. اور آپ کو تھوڑا سا ان کو بتا دیں کہ کراچی کنگز نے کیا کیا سکور کیا تھا, اس کے بعد پھر باقی ہم بتاتے ہیں کہ بالنگ سیکشن اسلام آباد کا کیسا رہا تھا. شجیل خان نے 44 رن کیے, بڑی مشکل سے بڑا بچا کے کھیل رہا, باقی بابر اعظم وغیرہ اس بار سکور نہیں کر سکے اس میں. قاسم جو کہ انڈر 19 کے کیپٹن رہے ہیں, وہ انہوں نے 51 رن کیے, بڑی کیپٹنسی نکلی, ناٹ آؤٹ ہوئے. اگر وہ اسٹرائکنگ اینڈ ناٹ اسٹرائکنگ ایٹ کا مسئلہ نہ آتا تو میں خیال وہ میچ لے گئے ہوئے تھے. اور اوبویسلی اس میں کدھر گیا, ہاں صاحبزادہ فرحان نے جو ہے وہ 17 رن کیے, اور سب سے زیادہ جو ہے اماد وسیم نے جو ہے 50 پلس سکور کیا. اماد وسیم نے 50 پلس سکور کر کے جو ہے وہ سارا کا سارا میچ کا ایک دم پاسا پلٹا, اور بتایا کہ بھائی کیپٹن تو میں تھا, چلو ٹھیک ہے بابر اعظم بھی ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, لیکن آج اس نے بتایا کہ 50 پلس سکور بھی کیا, اس نے ٹیم کو سپورٹ کیا, اور 2 وکٹیں بھی لی ہوئی تھیں وہاں پہ, تو بڑی اچھی صورتحال بنی ہوئی تھی اس میں. لیکن سیڈ پارٹ آف دا اسٹوری واز کہ فہیم اشرف نے بہت مار کھائی, 4 اوور میں 48 رنز کھائے. حسن علی نے بہت 47 رن کھائے 4 اووروں میں, اور آخری ٹائم میں جو ہے اتنا رن کھائے کہ ایسے لگ رہا تھا کہ اس بار میچ گیا اور اسلام آباد یونائٹیڈ جو ہے وہ
میچ دے دیا ہے انہوں نے, بلکہ ٹرے میں رکھ کے خود جا کے گھر جا کے دیا ہے کہ بھائی جان کراچی کنگز والوں آپ میچ جیت گئے, بس ہم ہار گئے. اتنی اور صورتحال, اتنی پریشان صورتحال بن چکی ہوئی تھی, کیونکہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اتنی ایک دم ڈپریشن موڈ, اتنا اچھا بھلا جا رہے ہیں وہ. اس نے آصف علی نے جو ہے وہ 2 وکٹیں لے لی اور ایسا مورل اب بلڈ ہوا ہے, کیا صورتحال ہے. اس کے بعد اسی کے تیسرے اوور میں آصف علی کے تیسرے اوور میں جو ہے 2 کیچ ڈراپ ہوئے, اس نے حسن علی نے بھی کیچ ڈراپ کی اور مس فیلڈنگ بھی, تو ایسا ہی ڈیمورلائز ہوئے کہ پہنچ رہا کہ وہ ان کو دونوں پلیئرز کو, قاسم کو بھی اور عماد وسیم کو اتنا ایلیویٹ کر لیا کہ دونوں 50-50 کر گئے. اب دیکھیں کہ کتنا بڑا جو ہے وہ اسکور انہوں نے مل کے کر لیا اور بالکل ایج پہ آ کے. اب آخر میں ہوتا کیا ہے جناب, وہ وقاص مقصود جناب اس کو بالنگ کے لیے آتا ہے, بیچارہ مظلوم سا آدمی ہے, وہ آتا ہے اور آ کے اس کو کہتے ہیں کہ بھائی جان یہ 8 رن ہیں اور آپ نے بچانے ہیں اور یہ ہے آپ کے پاس گیند, لاسٹ اوور 8 رنز, وہ واٹ ابھی ایور اٹ از. تو وہ اس میں کیا اور وقاص مقصود نے اچھی بالنگ کی, 2 پلیئرز کو آؤٹ کیا اور اس کے بعد تیسرا جو ہے رن آؤٹ بھی انہوں نے کیا وہاں پہ, تو بڑا اچھا بڑا زبردست ہوا. اور آخری بال پہ جو ہے وہ 2 رن چاہیے تھے اور بالکل ایسی صورتحال تھی اور اتنا جو ردم بنا ہوا تھا کراچی کے حق میں, تو لگ رہا تھا کہ کراچی میچ جیت جائے گا, لیکن ایسی صورتحال ہوئی نہیں. اور آخری بال پہ جو رن کے لیے پلیئر بھاگ بھی گئے, لیکن افسوس یہ ہوا کہ قاسم جو ہے وہ نان اسٹرائکنگ اینڈ پہ تھے, 51 سکور کر کے نان اسٹرائکنگ اینڈ پہ تھے. اگر وہ سامنے ہوتے تو شاید بچت ہو جاتی, لیکن دونوں جو پلیئر آئے انہوں نے چھکا مارنے کی کوشش, یار تو جا 3 رن آرام سے کر لے, نہیں چھکا مارنے کی کوشش کی, اس کے اوپر وہ بولڈ ہو گئے. اور دوسرے پلیئر جب آئے تو انہوں نے لاسٹ بال پہ رن لینے کی کوشش کی تو وہ بھی رن آؤٹ ہو گئے. تو میچ جو ہے وہ گھوم پھر کے اسلام آباد کے حق میں آ گیا. اور اب آگے صورتحال یہ بن رہی ہے کہ جناب ملتان سلطان جو ہیں انہوں نے سب ٹیموں نے 7 میچز کھیل لیے ہوئے ہیں آج کے بعد. اس میں ملتان سلطان نے 7 میچز کھیلے ہیں, 6 جیتے ہیں اور 1 ہارا ہے. لوہا قلندر نے 7 میچز کھیلے ہیں اور 5 جیتے ہیں اور 2 ہارے ہیں. واہ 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 واہ, کیا مطلب کس پیس پہ جا رہے ہیں. اس میں اسلام آباد یونائیٹڈ آج کے بعد ان کا 7واں میچ آج تھا, اس میں 4 میچ جیت چکی ہے اور 3 ہارے ہیں. کوئٹہ گلیڈیٹر 7 میچز کھیل چکے ہیں, 3 جیتے ہیں اور 4 ہارے ہیں. اور پشاور زلمی نے بھی 7 میچز اپنے کھیل لیے ہوئے ہیں, جو انہوں نے بھی 3 میچ جیتے ہیں اور 4 ہارے ہیں. صرف یہ کوئٹہ گلیڈیٹر اسلام آباد اور پشاور زلمی کا ڈفرینس یہ ہے کہ رن ریٹ کی ایوریج پہ جو ہے وہ ایک ٹیم آگے اور ایک ٹیم پیچھے ہے. اور اس طرح سے جو کراچی کنگز ہے وہ اس نے ایک ریکارڈ قائم کیا ہے کہ 7 میچ کھیل کے 7 میچ ہارے ہیں. وی فیل سوری فار بابر اعظم, اچھا بڑا پلیئر ہے, اس کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے تھا, بڑا ڈی مورلائز ہو جائے گا, بڑا اپسیٹ ہو جائے گا. لیکن کیا کریں, جس طرح ہر میچ کے بعد میں کہتے ہیں کہ اٹس پارٹ آف دا گیم, بابر خود ہی کہتے ہیں, تو یس اٹس اے پارٹ آف گیم, اٹس اے ویری سیڈ پارٹ آف دا گیم. کل انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی, تب تک لے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.